मुनाफिक भी मोमिन के साथ ही नमाज में सफ़ आरा होता है, मगर वो मुकाबले के लिए वहाँ होता है, नियाज़मंदी के लिए नहीं। नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात में मोमिन मुनाफिक के साथ जीत और हार में है, मगर मोमिन की इबादत आक़बत की फलाह से जुड़ी है और मुनाफिक की आखरत शिकस्त ही शिकस्त है। अगरचे दोनों एक ही बाजी लगाए हुए हैं, मगर दोनों लोग मर्व और रे के बाशिंदों की तरह मुख्तलिफ हैं। हर एक पलटकर अपने मकाम की तरफ जाता है, हर एक अपने नाम की तरह काम करता है। तो उसको मोमिन कहे तो उसकी रूह खुश होती है, तो उसको मुनाफिक कहे तो वो मुश्तैल और गुस्से में आ जाता है। उसका नाम उसकी ज़ात की वजह से प्यारा है, उसका नाम उसकी आफतों की वजह से बायस से बोझ व अदावत है। मीम, वाव, मीम, नून में कोई शराफत, कोई बड़ाई नहीं है। लफ्ज़ मोमिन पहचान के अलावा और कुछ नहीं। अगर इसको मुनाफिक कहो तो ये जलील नाम बिच्छू के डंक जैसा उसके दिल में चुभता है। अगर वो नाम दोज़ख से नहीं निकला है, फिर इसमें दोज़ख का जायका क्यों है? बुरे नाम की बुराई हरूफ की वजह से नहीं, और समंदरी पानी की कड़वाहट बर्तन की वजह से नहीं। ये थे आज की एपिसोड में शामिल अशार और उनका बामुहावरा तर्जमा। अब हम चलते हैं अशार की वजाहत की तरफ। मौलाना रूमी फरमाते हैं कि मोमिन और मुनाफिक एक ही मस्जिद में एक ही सफ़ में खड़े होते हैं, मगर उन दोनों का एक ही सफ़ में खड़ा होना उन्हें तय नहीं करता कि एक की नमाज नियाज़मंदी का उरूज है और दूसरे की नमाज फ़कत मुकाबलाबाजी है। इस बात को समझें कि आमाल इंसान का होना उसकी बीइंग तय नहीं करते। एक चोर भी सदका खैरात कर सकता है और एक मोमिन भी सदका देता है। एक चोर बाजारी करने वाला, रिश्वत लेने वाला भी हज करने जाता है और एक मोमिन भी हज के लिए जाता है। अगर तो तुम्हारे एक्शन तुम्हें तय करने वाले हैं तो फिर तो दोनों ही बराबर हैं, मगर क्या मुनाफिक और मोमिन एक से होते हैं? मौलाना रूमी कहते हैं कि नमाज पढ़ रहा मोमिन हो या मुनाफिक हो, वो एक सा नज़र तो आ सकता है, मगर एक से वो हो नहीं सकते। मोमिन जब नमाज पढ़ता है तो वो झुकता है, उसकी ज़ात अपनी नफ़ी करती है और कुल हस्ती के सामने अपने नियाज का झुक कर इजहार करती है। मोमिन की नमाज सरेंडर होती है, वो अपनी नफ़ी करके खुदा का असबात कर रही होती है, जबकि मुनाफिक की नमाज बस मुकाबलाबाजी है। मुनाफिक जानता है कि मैंने इन मोमनों के मुकाबले में नमाजें पढ़ी तो मुझे भी लोग अच्छा जानेंगे, मुझे भी मोमिन कहेंगे, मुझे भी वही एजाज़ मिलेगा जो अल्लाह के नेक बंदों को मिलता है। उसकी नमाज खुदा के हजूर अपनी आजिज़ी का इजहार नहीं होती, बल्कि लोगों की नज़रों में अपना मकाम पैदा करने के लिए होती है। दोनों की नमाज का बुनियादी फ़र्क यही है कि एक उसका बंदा है जिसकी ये सारी कायनात है और दूसरा दुनिया का बंदा है। इबादत की रूह यही है कि वो माबूद के लिए खालिस हो। रूमी अगले शेर में फरमाते हैं कि नमाज हो, रोज़ा हो, हज हो कि ज़कात हो, इसमें मोमिन और मुनाफिक एक ही एक्शन करते नज़र तो आ सकते हैं, मगर दोनों के नतीजे बिल्कुल ही मुख्तलिफ हैं। दोनों एक ही काम करते हैं, मगर एक जीत जाता है और दूसरा वही कुछ करके भी हार जाता है। दोनों इबादत करते हैं, मगर एक को आखरत की फलाह मिलती है और दूसरे की आखरत बर्बाद होती है। रूमी फरमाते हैं दोनों एक ही बाजी खेलते हैं, मगर दोनों बिल्कुल ही अलग लोग हैं।
اگلے شعر میں مولانا فرماتے ہیں کہ ہر چیز اپنی اصل کی طرف جاتی ہے، ہر چیز اپنے نام کے مطابق کام کرتی ہے۔ اس کو اس مثال سے سمجھیں کہ ایک سیب کا درخت ہے اور ایک کیکر کا درخت ہے، دونوں کو ایک سا پانی ملتا ہے، زمین کے اندر ایک سی موجود نمکیات ملتی ہیں، مگر ایک میٹھا پھل بنتا ہے اور دوسرے پر بس کانٹے دار جھاڑیاں اگتی ہیں۔ منافق مومنوں کے ساتھ ایک ہی مسجد میں، ایک ہی صف میں کھڑا ہو سکتا ہے، مگر اس کا نتیجہ اسے وہ نہیں ملتا جو مومن کو ملتا ہے۔ جیسے سیب کے باغ کے بیچوں بیچ بھی اگر کوئی کیکر کا درخت لگا دے تو وہ کیکر سیب نہیں بن جاتا۔ بارش کا قطرہ ہر سیب کے منہ میں گر سکتا ہے، مگر موتی وہی سیب بنائے گا جس نے خود کو اس قابل بنا لیا ہے۔ اگلے شعر میں مولانا رومی فرماتے ہیں کہ کوئی منافق ہو اور اس کی نمازوں، روزوں، حج، زکوٰۃ کو دیکھ کر اگر اسے مومن کہہ دیا جائے تو اس کی روح بڑی خوش ہو جاتی ہے، لیکن اگر اس کو کوئی منافق کہہ دے تو وہ غصے سے لال پیلا ہو جاتا ہے۔ اس بات کو سمجھیں کہ اگر تو عبادت خدا کے لیے تھی تو یہ بندے اور خدا کا معاملہ ہے، عبادت کے ساتھ ہی صلہ بھی مومن کو مل گیا، وہ اپنی حقیقت کے کچھ اور قریب ہو گیا۔ اس نے نماز پڑھ کر اپنی عاجزی دکھا دی کہ میں کچھ بھی نہیں، بس تو ہی تو ہے۔ اس نے زکوٰۃ دے کر یہ بتا دیا کہ دولت کچھ نہیں ہے، تیری رضا کے سامنے میری دولت کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اس نے روزہ رکھ کر، حج کر کے اپنے تن من دھن کے غیر حقیقی ہونے کا ثبوت دے دیا۔ اب اسے دنیا سے کچھ نہیں چاہیے۔ لیکن منافق چونکہ لوگوں کے لیے نماز پڑھتا ہے، اس لیے اس کی بس یہی طلب ہوتی ہے کہ لوگ اسے نمازی کہیں، لوگ اسے حاجی کہیں، لوگ اسے سخی کہیں۔ اس لیے وہ دنیا سے سننے کی جستجو میں رہتا ہے کہ اسے اس کی عبادتوں پر سراہا جائے، اور اگر کوئی اسے منافق کہے تو وہ اس سے چڑ جاتا ہے۔ سوچیں نا، اگر اس نے نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ خدا کے لیے کیا تھا تو کیا فرق پڑتا ہے کہ لوگ اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے کوئی مومن کہے یا منافق، اس سے فرق نہیں پڑتا۔ لیکن منافق کو کوئی مومن کہے تو وہ خوش، اور منافق کہے تو وہ غصے سے لال پیلا ہو گیا۔ رومی کہتے ہیں کہ منافق یہ نہیں سمجھ رہا کہ مومن یا منافق لفظ میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اصل بات تو ان ناموں کا تمہاری فطرتوں سے جڑا ہوا ہونا ہے۔ حروف میم، واو، میم، نون کی وجہ سے لفظ باعث سے برکت اور باعث سے اعزاز نہیں بنتا، بلکہ وہ نام تمہاری جس فطرت کو بیان کر رہا ہے اس کی وجہ سے وہ نام مبارک اور معزز ہے۔ نفس مومن ہو یا منافق ہو، ان کی اپنی کوئی بڑائی یا برائی نہیں، کیونکہ نام تو بس پہچان کے لیے ہیں۔ تمہارا نماز، روزہ اگر نام کمانے کے لیے ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمہیں اس سے جو مطلوب تھا وہ مل گیا۔ ایک شخص نماز اس لیے پڑھتا ہے کہ اسے نمازی کہا جائے، تو جب اسے نمازی کہہ دیا گیا تو اس کو اس کا صلہ مل گیا۔ لیکن اگر کوئی شخص نماز اس لیے پڑھتا ہے کہ خدا کے سامنے اپنی عاجزی کا اظہار کر سکے اور اس کی عاقبت سنور جائے تو اس کا صلہ بھی پھر وہی ہوگا۔ اب ایسے نمازی کو کوئی منافق بھی کہے گا تو اسے کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے۔ لیکن مولانا رومی کہتے ہیں کہ منافق کو منافق کہو تو وہ چڑ جاتا ہے۔ ایسا کیوں ہے؟ لفظ منافق بھی اسی دماغ نے تراشا ہے جس نے لفظ مومن تراشا ہے۔ رومی کہتے ہیں کہ منافق کو منافق کہیں تو وہ بچھو کے ڈنک کی طرح کیوں سے چبھتا ہے؟ لفظ منافق دوزخ سے تو نہیں آیا، پھر اسے یہ دوزخ کا ذائقہ کیوں دے رہا ہے؟ اگلے شعر میں مولانا فرماتے ہیں کہ سمندر کا پانی اس وجہ سے کڑوا نہیں ہے کہ اسے کسی ایسے برتن میں ڈالا گیا ہے جس نے اسے کڑوا کر دیا ہے۔ اگر منافق کہے جانے سے غصے سے بھر جاتا ہے تو اس کی وجہ لفظ منافق نہیں ہے، کیونکہ لفظ تو برتن ہے۔ کڑواہٹ کی وجہ برتن نہیں ہوتا
بلکہ پانی کی نیچر ہوتی ہے۔ منافق بھی اگر منافق کہے جانے سے غصے سے بھر جاتا ہے تو اس کی وجہ یہ لفظ نہیں بلکہ اس کے اندر ہی موجود یہ احساس ہے کہ اس کی عبادتوں کی وجہ خدا نہیں ہے بلکہ لوگ ہیں، اور لوگ ہی اسے منافق کہیں گے تو پھر وہ غصے سے بھرے گا ہی۔